हाय गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है दाऊद खुस्तर। आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मेरा दिल इस्लाम का वीडियो है। वीडियो का टाइटल है कोरोना वायरस क़यामत की निशानियाँ, इससे बचने का तरीका। चलो वीडियो शुरू करते हैं। बहुत सारे लोगों को ये देखा जा रहा है कि कोरोना वायरस की जब बात हो रही है तो जिसमें एहतियाती तदाबीर जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और दीगर हुकूमतों ने गवर्नमेंट ने दी है तो लोग उसका मजाक उड़ा रहे हैं। ख़ास तौर से मुस्लिम लोग ये कह रहे हैं कि तवक्कुल के ख़िलाफ़ है। अल्लाह पर भरोसा तो ये है कि इंसान डरे ना, बिल्कुल आगे बढ़े। तो मेरे भाइयों, मैं कुछ बातें आपको बहुत सीरियसली समझाना चाहता हूँ। कोरोना वायरस और ऐसी बीमारियों का बीजी ना ले। आइए, सबसे पहली चीज़, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया बीमार ऊँटों को जो है सेहतमंद ऊँटों से अलग रखो। या कुछ उलमा इसका तर्जुमा करते हैं बीमार जानवर और बीमार इंसान को और सेहतमंद जानवर और सेहतमंद इंसान को अलग रखा जाए। मतलब बीमार ऊँट और बीमार ऊँटों को और सेहतमंद को अलग रखा जाए, बीमार इंसान और सेहतमंद इंसानों को अलग रखा जाए। इसी तरह सोशल डिस्टेंसिंग के लिए कहा जा रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग में एक दूसरे से दूर रहना, हाथ ना मिलाने का कहा जा रहा है और ये नस से बात भी साबित है। आइए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रिवायत में आता है कि एक जुज़ामी शख्स लाया गया, कोढ़ी शख्स लाया गया। वो आदमी जिसको लेपर कहते हैं, लेप्रेसी वाला शख्स लाया गया। और हम जानते हैं लेप्रेसी जो है वो भी थूक से और नाक से निकलने वाले मादों से फैलती है और दूसरों को लगती है और उसके बाद स्किन पर पैचेस आने से लेकर हाथों का, उंगलियों और पैरों की उंगलियों का ख़त्म होना, झड़ जाना, टेढ़े मेढ़े हो जाना, ये होता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लेपर, एक जो है शख्स आया जिसको जो है जुज़ाम था, वो कोढ़ी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो बैत लेने आया था, उसने हक़ को इख्तियार किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना उससे हाथ मिलाए, रिवायत में आता है, ना उससे बात की और उससे फरमाया कहा और दूर से कहा उसे कह दो उसकी बैत को हमने कबूल कर लिया है और उसको भेज दिया। रिवायत में आता आपने उससे हाथ भी ना मिलाया। तो इससे पता चला बीमार इंसान से जिसकी बीमारी फैल सकती है उससे एहतियात करना ज़रूरी है और सुन्नत से ये बात साबित है। अब आइए, आप ये कह सकते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता था कि जुज़ामी शख्स है इसलिए आपने हाथ नहीं मिलाया, लेकिन यहाँ कोरोना वायरस के चलते आप क्यों कह रहे हैं कि हाथ ना मिला एक दूसरे, जबकि हमको पता नहीं है। तो हाँ, सिचुएशन यही है कि हमको पता ही नहीं है किसको हुआ है और बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस का जो मरीज़ होता है, जब उसके ऊपर वायरस का हमला होता है, अटैक होता है, उसे कई दिनों तक भी हो सकता है ना पता चले कि वो मरीज़ है, बल्कि उसके वजह से दूसरे लोग इन्फेक्ट होते जाएंगे और उसको खुद पता नहीं होगा कि वो मरीज़ है। तो ऐसी सिचुएशन में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ पता था कि वो जुज़ामी इंसान है, आपने उससे हाथ नहीं मिलाया। ऐसे सिचुएशन में जब हमको शक है कि सामने वाले को हो सकता है, वो होस्ट हो सकता है, उसके अंदर वो बीमारी हो सकती है, वो हमको लग सकती है, हालांकि उसको खुद नहीं मालूम बीमारी है, तो यहाँ ये एहतियात करना कि हाथ मिलाने से रुक जाने में इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई हर्ज नहीं, याद रखिए। तो लिहाजा हाथ वगैरह मिलाने से एहतियात करें। अब रहा उस हदीस पे आप सवाल कर सकते हैं कि कोढ़ी के ताल्लुक से जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि छूत छात कोई चीज़ है कि छूने से बीमारी हो जाएंगी? नहीं, ये हमारा बिल्कुल अक़ीदा नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह बयान किया कि ला अदवा, के अदवा छूत छात कोई बीमारी नहीं है। इसका क्या माना है, इसको भी समझ लें। छूत छात कोई बीमारी नहीं है का माना ये है कि बीमारी जो है छूने से नहीं, अल्लाह के हुक्म से आती है। माना यह है कि बीमारी एक दूसरे को लग सकती है, डिसीजेस कैन बी कंटेजियस, लेकिन हमारी बिलीफ और अकीदा ये कि कंटेजियस डिसीज़ भी उसी को लगेगा जिसको उसका रब, उसका अल्लाह, उसका पालन करता, समझ रहे आप, ऊपर वाला चाहेगा। तो ये हमारा अकीदा है। तो इस्लाम कहीं भी इससे मना नहीं करता कि डिसीजेस कंटेजियस नहीं होते, होते हैं लेकिन लगते अल्लाह के हुक्म से। तो जब किसी को लग जाए तो अल्लाह के हुक्म से एहतियात करना मेरा और आपका काम है। तो लिहाजा यहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुज़ामी शख्स से दूर रहने का हुक्म दिया। इसका ये हरगिज़ माना नहीं कि डॉक्टर भी उससे दूर रहे, माना ये है कि अगर प्रिकॉशन लेकर उसका इलाज किया जा रहा है तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन आम तौर से ऐसे लोगों से दूर रहा जाए। तो लिहाजा ये तवक्कुल के मुनाफी नहीं, हाथ मिलाना छोड़ देना, थोड़ा वैसे भी हाथ मिलाना सुन्नत है, तो लिहाजा छोड़ देने में कोई हर्ज नहीं है। सोशल डिस्टेंसिंग इख्तियार करने में इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई शरई क़बाहत नहीं है। इसी तरह नमाज़ें वगैरह में भी ज़ाहिर सी बात है लोग मिलते हैं, तो नमाज़ें वगैरह को भी बाजमात ना पढ़ने में भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई हर्ज नहीं, चूँकि ये सिचुएशनल है हालात के एतबार से, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ चूँकि आपकी नीयत जो है फ़र्ज़ नमाज को बाजमात पढ़ने की है, अल्लाह ताला आपको घर में पढ़ी गई नमाज का भी अजर इंशाअल्लाह अज़ीज़ फ़र्ज़ नमाज जो बाजमात मस्जिद में पढ़ी जाती है उतना ज़रूर देगा, चूँकि आपकी नीयत तो वही है। लेकिन एक मसला यहाँ जो देखने में आ रहा वो ये है कि सबसे ज़्यादा गुस्सा उन्हीं लोगों को आया जब मस्जिदों में नमाज बंद हुई। दीनदार लोगों को तो आए, लेकिन सबसे ज़्यादा उनका जो कभी मस्जिद में भी नहीं आते थे। मस्जिद कैसे बंद हो सकती, हम देख लेते कौन मस्जिद को बंद करता। अरे भाई, तुम कभी आते ही नहीं, इतना गुस्सा क्यों आया तुमको, इतना जोश और जज्बा क्यों आया? तो जब मस्जिद खुली थी, जब जाने की तौफीक नहीं थी, अब बंद हो रही तो जोश और जज्बा ये कि बंद नहीं होना चाहिए। लेकिन दीनी एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह मैं जानता हूँ तमाम मक्तब फ़िक्र के दीनी रहनुमा, उलमा, मुफ्तियान इकराम और सब ने ये फतवा जारी किया है कि ऐसी हालत में मस्जिदों में नमाज बाजमात ना पढ़ी जाए। तो लिहाजा आप एहतियात करें। ये एहतियात तवक्कुल के मुनाफी बिल्कुल भी नहीं है, मतलब आपके अल्लाह पर जो ट्रस्ट है उसके अगेंस्ट बिल्कुल नहीं है, बल्कि अल्लाह पे तवक्कुल का माना ये है एहतियाती तदाबीर प्रिकॉशनरी मेजर्स लिया जाए और फिर अल्लाह पे ट्रस्ट रखा जाए, तवक्कुल किया जाए। तो लिहाजा इंशाअल्लाह जी सोशल डिस्टेंसिंग इख्तियार करने में इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से
کوئی بھی مسئلہ نہیں، بالکل بھی نہیں ہے. نہیں ہو. ہی طور سے پتا ہو کہ ان کا معاملہ حرام والا. بہرحال ایک سوال آیا ہے، عنوان سے متعلق نہیں میں جنرل ہے لیکن امپورٹنٹ دے دیتا ہوں بس. سوال اس طرح سے ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کے خلاف ویڈیوز بنا کر انٹرنیٹ پر ڈالتے ہیں، تو آپ ان کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ کسی نے سوال کیا. بہت سارے لوگ مجھ سے کنٹینیو سوال کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ پہ آپ کے خلاف بہت سارے ویڈیوز آتے ہیں، آپ ان کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ دیکھیے انٹرنیٹ پہ جو ہے خلاف والے ویڈیو کی جو ہے بارش چل رہی ہے آج کل، ٹھیک ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اگر وہ اپنے نیت میں مخلص ہے، غلط کام کرے تو ایک الگ بات ہے، لیکن بہت سارے لوگ اپنی نیت میں مخلص نہیں ہیں، ان کو فیم اور شہرت چاہیے. ٹھیک ہے، تو میڈیا ایک بہت اچھا ذریعہ ہے جہاں سے آپ فیم اور شہرت بہت آسانی سے پک کر لے سکتے ہیں. صحیح بات ہے. وہ کسی کو اس لیے گالی دیتے ہیں میڈیا میں آ کے، تو اس سے کیا ہوتا ہے وہ بہت جلدی ایسکیلیٹ ہو جاتے ہیں، اوپر چڑھ جاتے ہیں، اس وجہ سے ان کا ایک درجہ بلند. اب وہ ایک تقریر دے رہے ہیں، اس کو 100 کلک بھی نہیں، 100 لوگ بھی نہیں دیکھتے، لیکن ایک تقریر کسی کے خلاف دیتے ہیں تو لاکھوں لوگ اس کو دیکھتے ہیں کہ بھائی ان کے خلاف کیا کریں. صحیح بات. تو لہٰذا بہرحال اس میں سارٹ آؤٹ کرنا کہ واقعی میں مخلص غلطی کر رہا ہے، خلاف بنا رہا ہے، یا وہ چال باز ہے، ہم نہیں جان سکتے. اور اس میں ہم اپنے انرجیز کیوں ویسٹ کریں جس کے اندر ہمارے ویڈیو پہ اس نے ایک جواب بنا، مطلب خلاف لکھا، اب میں اس کا جواب دوں گا تو اب پرابلم کیا ہے، وہ بھی جواب بنانے بیٹھ جائیں گے اور وہ ویسی خالی ہے. عام زبان میں کہو تو وہ رکامہ ہے، اس کو ایک بزنس ملا ہوا میرے ویڈیو کے خلاف بات کرنا. اب میں اس کے ساتھ جاؤں گا تو اس کو کیا لگتا ہے میں وہ پورا سمجھے نا، ہم نے اس کو محور ٹارگٹ بنا دیا ہے، لہٰذا وہ سمجھتا اب میرے طرف دھیان دیا جا رہا ہے، وہ اور بنائیں گا. لہٰذا ان کو جواب نہ دینا ہی اچھا ہے. اور جواب دینے والوں نے جواب دے دیا، پھر صحیح بات. ہم نے نہیں بھی دیا تو کیا جواب دینے والوں نے دے دیا. ہم لوگ تو اتنی بار سن چکے کہ اب وہ افیکٹ لیس ہو گئی، وہ دوا کا اثر نہیں ہوتا اب. ٹھیک ہے، گالیاں اتنے سن چکے کہ اب گالیوں کے اثرات بہت کم ہوتے ہیں. پہلے ایسا ہوتا تھا چہرہ لال ہو جاتا تھا، یار کس نے اتنی بڑی بڑی گالیاں دی نیٹ پہ، لیکن آج ایسا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں لوگ کتنی گالیاں دیتے ہیں. لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ پارٹ ہے، اور ہم تو دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ اس میرے بھائی کو ہدایت دے اور سمجھ دے کہ میرا بھائی جو ہے ان چیزوں کو چھوڑ کر وہ. اور یہ دیکھا بھی گیا کہ الحمدللہ جنہوں نے گالیاں دی تھی کسی زمانے میں، آج وہ بہت کتاب و سنت کے متبع بھی ہو گئے. تو ہوتا ہے ضد والا انسان، چونکہ اس کو لگا دین کے خلاف بات کیا نا، گالی دے دیا، لیکن کل جب اس نے سمجھا چیزوں کو تو وہ پھر متبع بھی ہو گئے، نہیں میں نے بہت غلط کیا. کبھی نکال دیتے، کبھی کچھ کمنٹس مٹتے نہیں یہاں تک کئی جگہ سے. بہرحال تو لہٰذا یہ ساری چیزیں جس کو کہتے ہیں ان کی اپ برنگنگ بتاتی ہے، ان کی تربیت، ان کے اخلاق بتاتی ہے. اس میں ہمارا کوئی رول نہیں. اگر ہم نے کوئی واقعی میں غلطی کی تھی، کیا اس غلطی کے لیے ہم مستحق تھے کہ آپ سیدھا کسی کے باپ پہ الزام لگائیں، یا اس کے مستحق تھے کہ اسے گالی دی جائے؟ تو یہ ان کے اخلاق بتاتے ہیں. ہمارے اخلاق تو یہ، اور ہمارے نبی سے جو ہمیں اسوہ لیا وہ یہ ہے کہ کافروں نے ان کو گالیاں دی، کافروں نے ان کو پاگل کہا، مجنون کہا، پاگل کہا. کافروں نے آپ کو جو ہے جادوگر کہا، ساحر کہا. کافروں نے آپ پہ الزام لگائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے کبھی بھی جوابی کارروائی میں کسی بھی ایک مشرک پر نہ اس کے نسل پہ الزام لگایا، نہ اس کے ماں کو گالی دی، نہ اس کو کسی قسم کے برے الفاظ کیے. تو اسوہ حسنہ تو یہ ہے، نبی کا نمونہ تو یہ ہے. اور جو لوگ نبی کی محبت میں یہ کرتے ہیں، آپ دیکھو تو صحیح، جس کی محبت میں کام کر رہے ہو، کیا اس شخص جس سے محبت کرتے تھے اس نے کبھی کسی کو ریٹیلیشن میں جوابی کارروائی میں گالی دی؟ کیا اس نے اس شخص کو جس نے ان کے چچا کو قتل کیا، کیا جوابی کارروائی میں کیا چچا کو قاتل کو گالی دی؟ کیا وہ لوگوں نے جنہوں نے آپ کے متبعین کو، آپ کے صحابہ کو اور صحابیات کو مظلومانہ طور سے قتل کیا، کیا کبھی انہوں نے ان میں سے کسی ایک فرد کو بھی گالی دی؟ مجھے بتائیے. کسی نے کبھی گالی نہیں دی میرے بھائیوں. لہٰذا آپ جس اخلاق کا دعویٰ کریں نا کہ ہم سچے متبع ہیں، اور آپ گالی دیتے ہیں، تو آپ پھر حقیقت میں متبع ہی نہیں. اگر ہوتے تو پھر آپ گالی کبھی نہ دیتے. تو گالی تو آپ کو کافروں نے دی، گالی تو آپ کو منافقوں نے دی، الزام تو آپ کو منافق اور کافروں نے لگایا، آپ نے کبھی بھی الزام نہیں لگایا. لہٰذا بہرحال یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ہم جواب اس لیے نہیں دیتے ہیں، یاد رکھیے اللہ ہمارے لیے کافی ہے، ہم کو یہ سارے جوابات دینا نہیں ہے. جو بات کتاب و سنت سورج جیسی چمک رہی ہے، کوئی اس کے خلاف کوئی بات کرے تو اس کے ہم کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ اندھیرے کو اجالے کی ضرورت پڑتی ہے، سورج کو نہیں پڑتی. وہ کچھ تو کتاب و سنت واضح ہے، اتنا کلیئر ہے جیسی کوئی انتہا نہیں. لہٰذا اس کے ڈیفینس میں ہم کو کچھ نہیں بولنا ہے. ہاں ذاتی الزام لگائے تو کبھی کبھار جواب دے دیتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا ہے. وہ بھی جواب اس لیے کہ کبھی کبھار ہوتا ہے نا شخصیتوں پہ ذاتی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ایک مرتبہ جب آپ خلیفہ تھے، جمعہ کو آئے تو ایسا کپڑا پہنا تھا جو کپڑا دوسرے صحابہ کو صرف جب بنایا تو ایک بنا، مطلب دو نہیں بنا تھا، اوپر اور نیچے دونوں پہنتے نا کپڑے، دو حصے ہوتے. حضرت عمر نے جو کپڑا پہن کے آیا وہ کپڑا تھا جو صحابہ کو ایک کپڑا بنا، انہوں نے دو پہن کے آئے تھے. تو کسی نے پوچھا عمر ہم کو جو کپڑا ملا مال غنیمت میں آیا تھا وہ کپڑا، ہم کو تو ایک ہی کپڑا بنا تھا، اوپر کا شرٹ بنا تھا، نیچے کا مطلب پیجامہ وغیرہ جو پہنتے تھے وہ نہیں بنا، اور نیچے کا بنا تو اوپر کا نہیں بنتا تھا، آپ کے دونوں بن گئے، کہاں سے ملا وہ؟ تو
کہا اس کا جواب میرا بیٹا دے گا. پھر ان کے بیٹے عبداللہ نے کہا کہ میں نے اپنا کپڑا اپنے والد کو گفٹ کر دیا. بے شک. کبھی ایسے ذاتی الزام ٹھیک ہے وہ تو جواب دے سکتے ہیں, لیکن گالیوں کا یا کتاب و سنت کے خلاف ہو تو پھر جواب دے کے فائدہ نہیں. کتاب و سنت ایک خود چمکدار سورج ہے, اس کو لائٹ بتانے کی کیا ضرورت ہے. ان کو اپنے اندھیروں کو ثابت کرنے کے لیے جو روشنیاں کرنا پڑ رہی اس طرح سے, بہرحال اس وجہ سے ہم جواب نہیں دیتے. اور ہم امید بھی نہیں کرتے کہ لوگ, بہت سارے لوگ بولتے ہیں ہم جواب دیں کہ, ہم بولتے ہیں نہیں, آپ بھی جواب مت دیجیے, یہ ہمارا کام نہیں ہے. جو صحیح بات کرتے جائیے, غلط چیز خود اپنے آپ تھوڑے دن بعد ثابت ہو جاتی ہے. اور کچھ لوگوں نے بہت ہی گھٹیا قسم کے الزامات مجھ پہ لگا کر کچھ دلائل مجھ سے مانگے تھے. الحمدللہ شاید میں بھی جتنے اچھے انداز سے نہیں دے پاؤں گا, اس سے بہترین انداز سے کچھ جواب ملے ان کو, ایسے مدلل جواب. لیکن مسئلہ وہی ہے, اگر مخلص ہوتے تو توبہ کر لیتے اور بدل لیتے زندگی. مخلص نہیں تھے, تب بھی شہرت کے بھوکے تھے, آج بھی شہرت کے بھوکے ہیں. تب بھی ویسے ہی چلا رہے تھے, آج بھی ویسے ہی چلا رہے ہیں. مخلص آدمی کیا ہوتا ہے, جواب ملنے کے بعد اس کی روش چینج ہوتی ہے. آپ نے کہا بتائیے, ثابت کیجیے کہ چیز آپ کی, اور میں نے ثابت کر دیا تو آپ بولتے نہیں میری غلطی ہوئی, یہ آپ کی تھی. اس کے بعد بھی آپ کو نہ میں صحیح تھا, تو یہ آپ مخلص نہیں تھے, نہ آپ دین کے لیے کر رہے تھے, یہ آپ اپنی شخصیت اور ذات کے لیے کر رہے تھے. جب ایک انسان دین کے لیے کوئی کام کرتا ہے اور غلطی معلوم ہو جائے تو پیچھے ہٹ جاتا ہے, لیکن جب اپنی ذات کے لیے مال کرتا ہے نا تو وہ غلطی پہ پیچھے نہیں ہٹ سکتا, نادم نہیں ہوتا, معافی نہیں مانگتا, اس لیے کہ اس کی شخصیت خراب ہوتی ہے, اسی کے لیے تو کام کرتا ہے. تو بہرحال اس وجہ سے ہم لوگ ان ویڈیوز کے, امید ہے ویڈیو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی تو لائک کریں, کمنٹ کریں اور شیئر کریں. چینل پہ نیا سبسکرائب کریں, بیل آئکن ضرور دبائیں. پھر ملتا ہے اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.